آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سارا پروسیس بتاؤں گا کیسے آپ اپنا پے پال اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ پے پال ڈاٹ کام ویب سائٹ کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے اس کو ایزیلی ایکسیس کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ پے پال ویب سائٹ کو اوپن کریں گے تو آپ کو دو آپشن میں سے ایک آپشن چوز کرنا پڑے گا۔ ایک آپشن ہے پرسنل اکاؤنٹ اور دوسری آپشن ہے بزنس اکاؤنٹ۔ ان دونوں میں سے اگر بزنس اکاؤنٹ کی بات کریں تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ آن لائن کام کرتے ہیں اور ڈفرینٹ کمپنی سے انٹرنیشنلی پیسے ریسیو کرنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ لوگ جو کہ ڈونیشن وغیرہ ریسیو کرتے ہیں تو ان کے لیے بزنس اکاؤنٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ اگر ہم پرسنل اکاؤنٹ کی بات کریں تو پرسنل اکاؤنٹ سے آپ آن لائن شاپنگ کر سکتے ہیں ورلڈ وائڈ، اور اس کے علاوہ آپ اپنے فرینڈز اینڈ ریلیٹیوز کو آن لائن پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں بنا کسی چارجز کے۔ اور موسٹ امپورٹنٹ بات کہ آپ یہاں پہ اپنے ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ کو لنک کر سکتے ہیں اور ڈفرینٹ پے موڈ آف پیمنٹ سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ تو چلیے آج کی اس ویڈیو میں ہم پرسنل اکاؤنٹ کو کریٹ کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم سب سے پہلے یہاں پہ نیچے سائن اپ فار فری پہ کلک کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم سائن اپ فار فری پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے ایک پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ ہمیں پہلے اپنا فرسٹ نیم ڈالنا ہوگا، اس کے بعد ہمیں سیکنڈ اپنا لاسٹ نیم، اپنا ای میل ایڈریس، اور نیچے یہاں پہ ہمیں پاسورڈ دینا پڑے گا، اور اس کے نیچے کنفرم پاسورڈ۔ یہ ساری ڈیٹیل میں اپنی اس میں فل کر کے نیکسٹ پہ کلک کرتا ہوں تو ہمارے سامنے نیو پیج اوپن ہو جائے گا۔ اوکے، اپنی ڈیٹیل فل کرنے کے بعد ابھی یہاں پہ نیکسٹ پیج پہ ہمیں اسٹریٹ ایڈریس دینا پڑے گا، اپنا بلڈنگ ایڈریس، سٹی، اسٹیٹ، زپ کوڈ، موبائل نمبر۔ اس میں ہم اپنا موبائل بھی نمبر بھی دے سکتے ہیں اور گھر کا نمبر بھی۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہیں پے پال اکاؤنٹ کی اور ایگریمنٹ ہے، اس کو آپ مکمل طور پر پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنے کے بعد آپ یہاں پہ چیک پہ کلک کریں۔ میں یہاں پہ اپنی ساری ڈیٹیل دینے کے بعد ایگری اینڈ کریٹ این اکاؤنٹ پہ کلک کرتا ہوں۔ جیسے کلک کیا تو دا نیکسٹ آپشن ہمارے پاس آیا ہے۔ یہاں پہ ہم پے پال ہمیں آپشن دے رہا ہے کہ ہم اپنا ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ نمبر اس پہ چوز کر سکتے ہیں، لنک کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اپنا اس کا بینک کارڈ بھی، اپنا جو بینک ہے اس کو بھی ڈائریکٹ لنک کر سکتے ہیں، لیکن اس ویڈیو میں میں اپنا کریڈٹ کارڈ اس میں لنک کروں گا۔ اس میں اپنا کریڈٹ کارڈ نمبر ڈالتا ہوں پہلے نمبر پر، اور دوسرے نمبر پر ہم یہاں پہ ایکسپائریشن ڈیٹ اور اس کا سی ایس سی کوڈ، اور بلنگ ایڈریس ایٹو فل ہو جائے گا، اس کو دوبارہ فل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی جو آپ نے پہلے اس میں دیا ہے فارم میں۔ اگر آپ کا کچھ ایڈریس چینج ہے تو آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں، موڈیفائی کر سکتے ہیں۔ اوکے، یہ ساری ڈیٹیلز ڈالنے کے بعد میں یہاں پہ ابھی لنک کارڈ پہ کلک کر دوں گا۔ جیسے ہی ہم لنک کارڈ پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے ہمارا اکاؤنٹ آفیشیلی ابھی بن چکا ہے۔ یور اکاؤنٹ از ریڈی ٹو یوز شاپ، سینڈ منی اینڈ مور وتھ پے پال۔ ابھی میں یہاں پہ اپنے آن لائن شاپنگ بھی کر سکتا ہوں، لوگوں کو پیسے ٹرانسفر بھی کر سکتا ہوں اور بہت کچھ۔ تو اپنا ابھی اپنا آفیشیل اکاؤنٹ دیکھنے کے لیے یہاں نیچے میں آپ کو گو ٹو یور اکاؤنٹ پہ کلک کرتا ہوں۔ جیسے ہم یہاں پہ کلک کریں گے، جیسے ہی ہم نے کلک کیا آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں میرا آفیشیلی برانڈ نیو پے پال اکاؤنٹ بن چکا ہے۔ گائز، یہ تھا سارا پروسیس۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکون، تاکہ میں مزید آپ لوگوں کے لیے ایسی ویڈیوز لے کے آتا رہوں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔